آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين یہ تھی ہماری وہ دلیل جو ہم نے ابراہیم کو اس کی قوم کے مقابلے میں دی تھی. ہم جس کے درجے چاہے بلند کرتے ہیں, یقیناً اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا پروردگار بے حد حکمت والا اور بے حد علم رکھنے والا ہے. پھر ہم نے ابراہیم کو اسحاق اور یعقوب عطا کیے, ہم نے ان سب کو ہدایت دی جیسا کہ ان سے پہلے ہم نے نوح کو ہدایت دی تھی, اور ابراہیم کی اولاد میں ہم نے داؤد اور سلیمان کو پیدا کیا, ایوب اور یوسف کو پیدا کیا, موسیٰ اور ہارون کو پیدا کیا. محسنین کو ہم اسی طرح بدلہ دیا کرتے ہیں. ہم نے زکریہ کو بھیجا, یحییٰ اور عیسیٰ اور الیاس کو بھیجا, یہ سارے لوگ خدا کے صالح بندے تھے. ہم نے اسماعیل کو, یسع کو, یونس اور لوط کو بھیجا, اور ان سب کو ہم نے تمام جہان پر فضیلت بخشی. پھر ہم نے ان کی آبا و اجداد میں, ان کی اولاد میں, ان کے بھائی بندوں میں ہدایت دینے والے بھیجے. ہم نے ان کو چن لیا اور ان کو سیدھی راہ کی طرف ہدایت کی. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تو خدا کی ہدایت ہے, وہ جس کو چاہتا ہے عطا کرتا ہے اپنے بندوں سے. اگر یہ لوگ خدا کے ساتھ شرک کرتے تو ان کے ساری کاروائیاں برباد ہو جاتی. ہم نے ان لوگوں کو کتاب عطا کی, اس کے بعد حکم عطا کیا اور نبوت عطا کی. اگر آج کے لوگ اس تمام باتوں کا انکار کرتے ہیں تو ہم نے ایک ایسی قوم کو وکیل اور نگراں بنایا ہے جو ان کی طرح انکار کرنے والی نہیں ہے. یہ خدا کی ہدایت ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اس کی ہدایت کی پیروی کیجیے اور کہیے کہ میں کسی بدلے کا طلبگار نہیں ہوں. یہ تو ایک یاد دہانی ہے اور سارے جہان کے لیے ہے. وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ, یہ تھی وہ دلیل جو ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو اس کی قوم, ان کی قوم کے سلسلے میں عطا کی. کون سی دلیل, کس دلیل کا تذکرہ ہے؟ آپ کو یاد ہے کہ پچھلی آیات میں ابراہیم علیہ السلام دیکھ رہے ہیں اللہ کی کائنات کو, چاند کو, ستاروں کو, سورج کو, ہر چیز کو دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں یہ میرا پروردگار ہے, یہ ہے میرا پروردگار. ستارے نکلتے ہیں, آپ فرماتے ہیں یہ ہے میرا پروردگار, ہذا ربی, یہ میرے پروردگار ہیں. فلما افلا قال لا احب الافلین, ستارہ دیکھا, کہا یہ میرا رب ہے, اچھا وہ ڈوب گیا تو کہا ڈوبنے والوں کو میں محبت نہیں کیا کرتا, ڈوبنے والوں کو میں نہیں چاہتا. فلما راى القمر بازغا, پھر دیکھا کہ چاند چمک رہا ہے, قال هذا ربی, کہنے لگے یہ میرا پروردگار ہے. فلما افلا, جب وہ بھی ڈوب گیا تو کہا
لَئِلَّمْ يَهْدِنِي رَبِّي لَأَكُورَنَّ مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِّينَ, اگر میرا رب مجھے ہدایت نہ دے تو میں بھی ان لوگوں کی طرح گمراہ ہو جاؤں, تمہاری طرح گمراہ ہو جاؤں. یہ فرمایا. پھر دیکھا سورج, فَلَمَّا رَأَى الشَّمْسَ بَازِغَةً, سورج کو چمکتا ہوا دیکھا, قَالَ هَذَا رَبِّي هَذَا أَكْبَر, یہ تو بہت بڑا ہے, یہی ہوگا میرا خدا. کہنے لگی, فَلَمَّا أَفَلَت, جب وہ بھی ڈوب گیا تو فرمایا کہ اے میری قوم میں تمہارے شرک سے بیزار ہوں, یہ سب خدا کی مخلوقات ہیں, خدا کے بندے ہیں, خدا کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں, اس کی مخلوق ہیں, کسی طرح بھی حکم میں اس کے ساتھ شریک نہیں ہے, ان کے ہاتھ میں کوئی تقدیر نہیں ہے, ان ستاروں چاند کے ہاتھ میں. ستارہ کیا تیری تقدیر کی خبر دے گا, اقبال نے کہا ستارہ کیا تیری تقدیر کی خبر دے گا, وہ خود فراخی افلاک میں ہے خار و زبون. اللہ تعالیٰ کی اس کائنات میں یہ ساری چیزیں معمولی مخلوقات کی حیثیت رکھتی ہیں. یہ بات آپ نے فرمائی. میں نے آپ سے گزشتہ ہفتے عرض کیا تھا کہ یہ خدا نخواستہ ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے عارضی طور سے خدا مان لیا یا رب مان لیا, ستارہ نکلا تو کہہ دیا یہ میرا رب ہے, جو رب مان لیا اس کو, یا سورج نکلا تو کہا کہ یہ میرا رب ہے, یہ سب میں بڑا ہے. رب نہیں مانا, یہ تو ابراہیم علیہ السلام کا ایک مخصوص انداز ہے جو ان کی ہمیں پوری سیرت میں نظر آتا ہے. آپ یاد کریں کہ وہ توڑ کر کے آئے ہیں بت, اب معلوم ہے کہ ابراہیم السلام نے توڑا ہے بت. قوم کہہ رہی ہے کس نے توڑا, من فعلہ, کس نے کیا ہے, تم نے کیا ہے کیا ابراہیم؟ قال بل فعلہ کبیرہم ہذا, ابراہیم نے کہا میں کیوں کرتا, یہ بڑا والا بت جو ہے جس کے گلے میں کہاڑی ہے اس نے کیا ہے, میں نے نہیں کیا. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ خدا نخواستہ ابراہیم السلام جھوٹ بول رہے ہیں یا کس بیانی سے کام لے رہے ہیں. بہت سے لوگ اسی کو سمجھنے میں بڑا الجھ گئے ہیں کہ پیغمبر سے جھوٹ کیسے, پیغمبر نے جھوٹ کیوں بول دیا, یہ کوئی جھوٹ وٹ نہیں ہے. ایک معمولی آدمی بھی سمجھتا ہے کہ یہ قائل کرنے کے لیے انداز ہوتا ہے بات, بھائی یہی ہے اسی سے پوچھو, یہی ہے تمہارا معبود, اسی نے کیا ہوگا, میں کیسے کر سکتا ہوں. ایک بات ہے, کہنے کا انداز ہے, یہی انداز ہے جو ابراہیم علیہ السلام نے اپنایا. یہ آپ ہمیں جگہ جگہ ملتا ہے ابراہیم السلام کی سیرت میں, وہاں بھی وہی انداز ہے. ستارے کو دیکھ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں بھائی یہ ہے میرا رب, ہاں بھائی یہ ہے, بہت چمک رہا ہے, اتنا چمکیلا تو خدا ہی ہو سکتا ہے, اور کون ہو سکتا ہے. یہ جتانے کے لیے کہ اگر اس کی چمک خدا کی عبادت کی دلیل, خدا ہونے کی دلیل بن سکتی ہے, تو اس کا ڈوبنا پھر کس چیز کی دلیل ہے, یہ سمجھانے کی. ڈوب جانا, تم نے اسی لیے تو خدا مانا کہ یہ چمک رہا ہے, لیکن جب چمک نہ رہی تو اب کیا ثابت ہوا, یہ خدا نہیں, یہ تمہاری, یہ اس کو پر سوال آیا ہے, یہ خدا نہیں ہے. تو اس بات کو سمجھانے کے لیے ابراہیم علیہ السلام, یہ ایک انداز ہے مخالف کو اسی کے دعوے کے اوپر چت کرنا, استدراج کہتے ہیں عربی میں اس کو, اسی کی بات کہنا تاکہ اس کے مخالف بات اس سے کہلوائی جائے. تو ابراہیم علیہ السلام خدا نخواستہ ایسا نہیں ہے کہ آپ بھٹک رہے ہیں, اپنے کائنات کے خدا کی تلاش میں ہیں, معلوم نہیں ہے, جیسا کچھ لوگوں نے یہ تفسیر میں یہ اپنایا ہے, یہ طریقہ ہے کہ یہ کہا کہ ابراہیم السلام سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں, ابھی سمجھنے کی بات ہی نہیں ہے. خدا کے پیغمبر زندگی کے کسی دور میں بھی شرک کے اندر گرفتار نہیں ہوا کرتے, کبھی بھی شرک کے کسی مرحلے سے دوچار نہیں ہوتے, وہ تو پیغمبر ہوتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ فرمایا ہے کہ پیغمبر زندگی کے کسی مرحلے میں, ہمارے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھیے آپ ایک مشرک ماحول میں پیدا ہوئے, ایک مشرک معاشرے میں پیدا ہوئے, سارا خاندان آپ کا جاتا تھا بت کی پرستش کرنے کے لیے, لیکن آپ کبھی تشریف نہیں لے گئے بچپن ہی سے. تو ابراہیم علیہ السلام کو اگر نبوت نہ ملی ہوتی تب بھی ان سے شرک کا صدور ممکن نہیں تھا, لیکن یہاں تو صاف طور سے آیات شہادت دے رہی ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام اس وقت نبی ہیں جب یہ بات کر رہے ہیں, اس وقت نبی ہیں. آپ دیکھیں پچھلی آیات کو, دیکھیں پچھلی آیت کا ملاحظہ فرمائیں کہ نبی ہونے کی حیثیت سے بات کر رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں. وَلَا أَخَافُ مَا تُشْرِكُونَ بِهِ لَا يَشَاءُ رَبِّي شَيْئًا, اے قوم جو میرا رب چاہتا ہے بس وہی ہوتا ہے, تمہارے میں شریکوں سے ڈرنے والا نہیں ہوں. وسیع ربی کل شیء علما, میرے رب کا علم تو ہر چیز کے اوپر پھیلا ہوا ہے. افلا تذکرون, تمہیں ہوش کیوں نہیں آتا. وکیف اخاف ما اشرکتم, اور میں کیسے ڈر سکتا ہوں تمہارے شریکوں سے. ولا تخافون انکم اشرکتم باللہ ما لم ينزل به علیکم سلطانا, جبکہ تم نہیں ڈرتے کہ تم نے اللہ کے ساتھ ان کو شریک کیا ہے جس کے لیے کوئی دلیل اس نے تمہارے پر نازل نہیں کی ہے, یعنی میرے پر اس نے دلیل نازل کی ہے.
तो इसका मतलब ये है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम नबी हैं, पैगंबर हैं, और जब पैगंबर हैं तो ये सवाल ही नहीं कि एक पैगंबर यूं कहेगा कि सितारा मेरा रब है और चांद मेरा रब है, कहेगा ही नहीं, इसका सवाल ही पैदा नहीं होता। और फिर आप ये देखिए कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम सबसे पहले अपने बाप के पास आ रहे हैं, इस मुशाहदे से पहले कुरान करीम उनका क्या मक़ूला दाखिल कर रहा है, देखिए वैस قال ابراہیم لابیہ آزر اتتخذ اصناما الیہ, यहां से बात शुरू होती है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप आजर से कहा तुम इन बुतों को खुदा क्यों बनाते हो, अतत्तखिज़ अस्नाम अलिया, इन्नी अराका व कौमका फी ज़लालिम मुबीन, तुम भी और तुम्हारी कौम भी सरी गुमराही में है। पहले जो है कलमे हक कह चुके हैं, इसके बाद फलम्मा जन्ना अलैहिल लैल राकबा कौकबा, एक दिन सितारा देखा तो कहने लगे हाँ ये मेरा रब है। कैसे कह देंगे, अभी तो अपने बाप को समझाया है कि तुम अल्लाह को छोड़ करके क्यों पूछ रहे हो। तो वो खुदा के पैगंबर हैं, जैसे पैगंबर सबसे पहले अपने घर से शुरू करते हैं, ऐसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से शुरू किया है, और अपने बाप से शुरू करने के बाद अपनी कौम को समझाने की कोशिश की है। और ये समझाने का अंदाज है कि हाँ ये देखो कितना चमक रहा है, ये मेरा रब है, हाजा रब्बी, ये मेरा रब है, बहुत ही चमकीला है भाई, तो बहुत ही लाइट मार रहा है, ये मेरा रब है। लेकिन जब डूब गया, लेकिन नहीं मुझे ऐसे डूबने वालों से मोहब्बत नहीं है, उनको अटैक करने के लिए नफ्सियाती लाहिब बुलाने ऐसे डूबने वालों से, क्योंकि तुमने इनके चमक की बिना पर, इनके वजूह की बिना पर, के चमक रहे हैं, इनकी चमक की बिना पर तुमने इनको खुदा माना, तो डूब जाना जबकि इनकी चमक जाहिल हो गई, तो खुद ही साबित हुआ कि खुदा न रहे, ये न रहे, ये समझाने के लिए। फलम्मा रअ अल-क़मरा बाज़िग़न, अब यहां पर ये एक खामखा ये अफसाना तराश लिया, दिमाग में निकाला कि साहब अरे भाई इब्राहिम सलाम ने सितारा देखा तो ये कह बैठे तो क्या कभी सितारा देखा नहीं था, देखा तो क्यों कहा, अब ये खामख इसको उलझ के रह गए, अब इसमें क्या जरूरत, इसी में उलझ रहे तफसीर देखो क्या क्या हो रही। इब्राहिम सलाम की पैदाइश गार के अंदर हुई थी, गार में अंधेरा छाया हुआ था, उसी में जवान हुए, पलते रहे, फिर कैसे पलते रहे, कैसे खाते पीते रहे, दोस्त के लिए अलग निकाले, फिर कैसे कैसे खाना पहुँचता रहा, फिर उन्होंने जवान किया उसी गार में, फिर बाहर निकल गया तो रात का वक्त था, सितारा चमक रहा, सितारा देखा और कहने लगे ही मेरा। अरे ऐसे वाकयात तो जिंदगी में होते रहते हैं, हम गुजर रहे हैं, हम किसी बात की तरफ इशारा करना चाहते हैं, समझाना चाहते हैं, एक चीज को देखकर एक ख्याल हमारे जहन में आता है और हम कहते हैं, इसका यह मतलब नहीं होता हमने उसको पहली बार देखा है, 10 दफा की देखी हुई चीज होती है, उसको बुनियाद बनाकर हम कोई बात समझाते हैं, कहते हैं। तो वो अंदाज है कुरान करीम का, उससे पहले अपने बाप को समझा चुके हैं, आया नहीं आया तो क्या गार में समझा रहे, बाप को समझा रहे हैं कि बाप को भूतों को क्यों पूज रहा है, आया नहीं, इससे पहले आया था। ये बिल्कुल है कुरान करीम को पूरा साथ रख के नहीं सोचते, इसलिए गलतियां होती हैं। बाप को समझा रहे हैं कि तख्त उसना मना लिया, इस वाक्य से पहले सितारे को देखने से पहले तो कहां बुत कहां से देखिए, जब गार में है तो गार में बुत रखे थे क्या, कहां देखिए, तख्त उसना मना लिया, गार में बुत रखे थे और अब्बा खान के गार में पूजा किया करते थे। तो ये सब अफसाना बहस खामखाल कुरान करीम के चूंकि अल्फाज सामने है, उसको सही करने के लिए अफसाना एक बैग से बना लिया गया। यूं नहीं है बात, सिर्फ ये है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम का ये एक मखसूस स्टाइल है, हर जगह नजर आता है। बीवी जा रही है कि कौन है, बहन है मेरी, कह दिया आपने सारा को बहन है, जैसे उनके हाथ चुके रिश्तों का, या यूं कहिए कि इन्नी सकीम बीमार हूं मैं, बुद्धों की प्रस्तुति सब जा रहे हैं, इब्राहिम आप भी चलिए, इन्नी सकीम मैं तो बीमार हूं, क्यों तुम ही तो कहते हो कि बीमार को हमारा बुद्ध सही कर देता है, मुझे क्यों सही नहीं कर रहा है, क्यों सही नहीं कर रहा है। वैसा मरिस्त फवेशफीन, आगे फरमा रहे हैं मेरा अल्लाह ही है, जब मरीज होता हूं तो वही मुझको ठीक करता है और कोई ठीक नहीं करता, इतनी सकीम। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का ये अंदाज़े गुफ्तगू है, इसको आप फरमा रहे हैं, ये मैं आपको समझा चुका हूं। और फरमाया अल्लाह ताला ने वतिल का हुज्जतुना आतैना इब्राहिम अला कौमी, ये एक दलील थी जो हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दी थी। ये अल्फाज खुद बता रहे हैं, बहैसियत पैगंबर के खुदा ने यह दलील उनको अता फरमाई थी। ये तदरीज जो है ना कि सितारे से चांद पे गए और चांद से सूरज पर गए, ये तदरीज उनका ज़हनी इर्तिका नहीं था कि पहले सितारे की नफी की, फिर चांद की नफी की, फिर सूरज की नफी की, ज़हनी इर्तिका नहीं, ये तो पूरी दलील खुदा की तरफ से उनको दी गई थी। वतिल्का हुज्जतुना, ये हमारी दलील थी जो हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उनकी कौम के मुकाबले में दी थी। खुदा अपने दलील पैगंबरों को दिया करता है, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम पैगंबर हैं और ये खुदा की दी हुई दलील है। और जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा है, जैसा कि मुफस्सिर कहते हैं कि उनका ज़हनी इर्तिका था, ज़हनी इर्तिका नहीं था ये उनका दावती इर्तिका था, यानी बात को कहने का स्टाइल धीरे धीरे आगे को बढ़ा रहे थे, बात को आगे आगे समझा रहे थे। पहले इतना समझाया, सितारे तक लाकर समझाया, फिर चांद तक लाकर समझाया, फिर सूरज तक लाकर समझाया,
उनका अपना इर्तिقا नहीं था, उनको तो अल्लाह ताला की तरफ से। अंबिया इकराम जो होते हैं शिर्क से पाक होते हैं, और उनको जो दलाइल दिए जाते हैं वो नूरन अला नूर होते हैं, उनके यहाँ जुल्मत कभी नहीं होती। वही जो आती है वो तो रोशनी पर रोशनी होती है, वो तो पहले यानी उनका जमीर और उनका नफ्स पहले ही से रोशनी होता है, और जब वही आती है तो वो नूरन अला नूर यानी रोशनी पर रोशनी होता है, वहां कोई जुल्मत नहीं होती उससे पहले जिसमें रोशनी आई। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम खुदा के पैगंबर हैं, और ये एक दलील है जो खुदा ने दी है उनको, वतिल्का हुज्जतुना, ये एक दलील थी, लाजवाब कर दिया इस दलील से इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने। इससे साफ जाहिर है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम का अपना जहनी सफर नहीं है, बल्कि एक दलील है जो कौम के खिलाफ दी गई है, इन्हें उसको समझाने के लिए दी गई है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो समझे समझाए हैं, अल्फाज खुद बोल रहे हैं कुरान करीम के, इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो समझे समझाए हैं, ये तो कौम को समझाने के लिए खुदा ने दलील दी है। वतिल्का हुज्जतुना अतैनाहा इब्राहिम अला कौमी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को खुदा ने यह दलील दी है कि कायनात को देखो और कायनात से शवाहिद पेश करो अल्लाह की तौहीद की, अल्लाह ही मालिक हकीकी है, ये कायनात से शवाहिद पेश करो। ये कुरान करीम का अंदाज है, कुरान करीम ने इस कायनात के नजारों को ही दलील करार दिया है। सबसे बड़ी दलील अल्लाह के वजूद की, ये कायनात है, ये दुनिया, ये चांद सितारे, ये आसमान फैला हुआ, ये सब्जेदार, ये सब चीजें, इनको देखो, ये खुद खुदा की अजमत का निशान है, ये खुदा की दलील है। ये दलीलें हैं, अंबियाए किराम ने इन्हीं दलाइल से इस्तदलाल किया है। हर इंसान की नजर के सामने रहती है ये चीज, हर इंसान इन चीजों को जानता है। जो दलाइल इंसान बनाता है अल्लाह के वजूद के लिए, एक मजहब की सदाकत के लिए, वो दलाइल हर इंसान के लिए नहीं होते, अल्लाह की दलीलें हर इंसान के लिए होती हैं। यही फर्क है इंसान के दलाइल में और इंसान और अल्लाह के दलाइल में, अल्लाह की दी हुई दलील में। आदमी दलील बनाएगा तो मंतिक इस्तदलाल करेगा, सुगरा कुबरा मुरतब करेगा, मसलन अल्लाह के वजूद पर क्या दलील देगा कि ये आलम मुतगय्यर है, और हर मुतगय्यर हादिस होता है, और हर हादिस का एक पैदा करने वाला होता है, लिहाजा मालूम होगा कि इस आलम का एक पैदा करने वाला है और वो खुदा है। ये दलील देगा आदमी, इस तरह बनाएगा मंतिक में, लेकिन इसे कौन समझेगा जो हादिस का मतलब समझता हो, जो मुतगय्यर का मतलब समझता हो। ये तो इस्तलाहें हैं लॉजिक की, पढ़े लिखे ही आदमी जिन्होंने इतनी मोटी किताबें पढ़ रखी हैं वही जानेंगे, या कोई साइंस की लेबॉरेटरी में साबित करेगा कि साबित अल्लाह में ऐसे साबित होता है, कानून कोहनगी से साबित हो रहा है कि साल मास जो है मुसलसल टूट रहे हैं, जितने भी साल में हैं वो टूट रहे हैं, बल्कि टूटने की रफ्तार ये है, न्यूट्रॉन प्रोटॉन ऐसे ऐसे टूट रहे हैं, और जब टूट रहे हैं तो ये आखिर अब ख़त्म क्यों नहीं हुए आज तक, यदि ख़त्म हो जाना चाहिए था, टूटने वाली चीज़ ख़त्म हो जाती है लेकिन चल क्यों रहे हैं, ये क्यों दोबारा क्यों पैदा हो जाते हैं, रिक्रिएट क्यों हो जाते हैं, ये खुदा के वजूद की दलील है। इसे कौन समझेगा जो इन सारी चीज़ों को जानता होगा, जो साइंसदान होगा, जो लेबॉरेटरी में तजिया कर सकेगा। और अल्लाह की दलीलें वो होती हैं जो देहाती गांव में रहने वाला, सड़क पर हर जगह रहने वाला हर आदमी अपनी आँख से देखता है, उसका दिल उसको महसूस करता है। खुदा की दलाई मंतिकी नहीं हुआ करते। तो ये खुदा की दलील जो होती है, कायनात है उसकी मुशाहदे, देखो इस अल्लाह में कायनात को देखो, तुम्हें इसमें अल्लाह की अजमत नजर नहीं आती, किसी ऐसे वजूद की तुम्हें शहादत नहीं मिलती इसमें जो इसके पीछे है। ये पूरा अंदाज़ गुफ्तगू है पुरानी करीम में, मुशाहदा तरह से इस्तदलाल, जगह जगह कुरान शरीफ ने ऐसे इस्तदलाल किया है, इसी अंदाज में किया है। बहुत यानी मैं तफसील में ले जाऊँगा तो बहुत लंबी बात हो जाएगी, लेकिन मखसूस अंदाज गुफ्तगू है पुरानी करीम का हर जगह, और अजीब यानी ईमान परवर अंदाज है जो मुखातब करता है। मसलन ये देखें आप मुलाजा फरमाएं कि पुरानी करीम मुशाहदात फितरत से जो है मुखातब कर रहा है हर जगह हर इंसान को। ये आपका देखिए 20वां पारा शुरू हो रहा है, तो इसमें देखिए अल्लाह ताला फरमा रहा है, मन खलक السماوات والارض وانزل لكم من السماء ماء, बताओ वो कौन है जो जमीन आसमान को जिसने बना दिया, क्या अपना बन गया ये, वो कौन है जो बारिशें बरसा रहा है, कौन है जो खुशनुमा बाग उगा रहा है, तुम तो नहीं उगा सकते, मा कान लकुम अन तुबिदु शजरहा, तो फिर बताओ वो अल्लाह के अलावा कौन हो सकता है, इलाहु मा अल्लाह, खुदा के अलावा कौन हो सकता है, क्या तुम्हें ये बात समझ में नहीं आती, बताओ जमीन को किसने ठहरा रखा है, बताओ जमीन को जाए करार किसने बनाया है, उसमें नहरें किसने बहा दी हैं, उसमें पहाड़ रोकने के लिए किसने खड़े कर दिए हैं, उसने समंदर के खारे और मीठे पानी के दरमियान रोक कर किसने पैदा कर दिया, आपस में मिलते क्यों नहीं, खारे और मीठे पानी पानी आपस में क्यों नहीं आमेजा होते, ये कौन कर रहा है, किसने वो रुकावट खड़ी की है, क्या अल्लाह के अलावा भी कोई हो सकता है, इलाहु मा अल्लाह, क्या तुम्हारी समझ में ये बात नहीं आती, फिर बताओ जब तुम्हारा दिल टूटा होता है, तुम टूटे दिल से पुकारते हो तो तुम्हारी दुआ क्यों कबूल हो जाती है, वो कौन है जो कबूल करता है,
امی عجیب المصدر اذا دعاك ويكشف السوء. کیوں تمہاری بیمار اور مرض دور ہو جاتے ہیں جب تم اللہ سے دعائیں مانگتے ہو تڑپ کر؟ دواؤں سے ٹھیک نہیں ہوتے، دعا مانگتے ہو تو ٹھیک ہو جاتے ہیں، اگر اللہ نہیں ہے تو ایسا کیوں ہو جاتا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ پوچھ رہا ہے. وہ کون ہے بتاؤ جو تمہیں، جب تم راہ بھٹک جاتے ہو بر میں اور بحر میں، تو پھر کون ہے جو تمہیں راہ دکھا دیتا ہے؟ جب گہرے اندھیرے چھائے ہوتے ہیں تو کون ہے جو چمک دیتا ہے؟ بادلوں کے اندھیرے چھائے ہوتے ہیں تو بجلی کڑک کر تمہیں راہ دکھا دیتی ہے. جب بارشیں برس رہی ہوتی ہیں اور گہرے بادل چھائے ہوتے ہیں، جنگلوں میں تم بھٹک رہے ہوتے ہو تو بجلی چمکتی ہے اور تمہیں راہ دکھ جاتی. کس نے اس بات کا خیال رکھا ہے کہ بادلوں سے اندھیرا ہوگا لہٰذا تمہیں چمک بھی دینی چاہیے، روشنی دینی چاہیے؟ کون تمہیں راہ دکھاتا ہے؟ کون بارش سے پہلے ہوائیں بھیج دیتا ہے تمہیں بتانے کے لیے کہ بارش آنے والی ہے؟ یہ اللہ نہیں ہے تو کون ہے؟ اللہ کے علاوہ کوئی ہو سکتا ہے؟ پھر بتاؤ وہ کون ہے جس نے تمہیں پیدا کیا اتنی حیرت انگیز اعتدال کے ساتھ؟ امی عبد الخلق، کس نے تمہیں پیدا کیا؟ اور جس نے تمہیں پیدا کیا، آنکھ کی جگہ آنکھ بنائی، ناک کی جگہ ناک بنائی، کان کی جگہ ناک کان بنایا، ہر جگہ ہر چیز صحیح بنائی ہے، ہر چیز صحیح جگہ بنائی ہے، جہاں بننی چاہیے تھی وہاں بنائی ہے ہر چیز. تو پھر بتاؤ یہ کون ہے جس نے یہ سب کیا ہے؟ آنکھ ہے بس، آنکھ بنائی ہے، اوپر بنائی ہے، اس کے اوپر یہ ہے ماتھا آپ کا ڈھک دیا ہے تاکہ آنکھ کے اوپر ڈائریکٹ چوٹ نہ لگے، کوئی چیز بھی ہو تو آپ کے ماتھے پہ رک جائے. دھول سے روکنے کے لیے پلکیں بنا دی ہیں تاکہ اندر دھول نہ جانے پائے. یہ سب اتنا حیرت انگیز سسٹم کس نے بنایا ہے؟ سوچتے نہیں تم کون ہے یہ؟ پھر وہ تمہیں لوٹا کیوں نہیں سکتا؟ جس نے ایک بار بنایا ہے تمہارا دوبارہ کیوں نہیں بنا سکتا؟ سمجھ یہی دو. اور کون ہے جو تمہیں زمین آسمان سے ہر چیز تمہارے لیے جو تمہاری ضرورت کی ہے وہ پیدا کر رہا ہے؟ جہاں جو ضرورت ہے وہیں پیدا کر رہا ہے، جس چیز کی جو ضرورت ہے جہاں بھی ہے وہیں اس کو وہ مل رہی ہے. ہوا چاہیے تو ہوا ناک میں گھسی آ رہی ہے، کہیں جانا نہیں پڑ رہا ہے. پانی چاہیے تو پیر کے نیچے پانی ہے، جہاں چاہے کھود لیجیے، کوئی پیمنٹ نہیں کرنا پڑ رہا ہے. ممیر زکو میں سمائے بلاؤ. تو جب یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ دکھا رہا ہے تو تمہیں اللہ پر یقین کیوں نہیں آتا کہ اللہ ہے اس پوری کائنات کے پیچھے، اس کا منصوبہ ہے، اس کا پروجیکٹ ہے؟ یہ اللہ کا طرز استدلال ہے. جگہ جگہ قرآن کریم میں آپ کو ملے گا. اما تسالون دیکھیے، اما تسالون کا پارا اللہ تعالیٰ شروع فرما رہا ہے اور استدلال فرما رہا ہے کہ مشاہدہ فطرت، کائنات کو دیکھو، یہی اللہ کی دلیل ہے. یہ جو کائنات جس میں آپ رہتے ہیں یہی ہے خدا کی دلیل. تلک حجت نادینا ابراہیم علی قومی، یہ ہے خدا کی وہ دلیل جو اس نے نازل کی ہے قرآن کریم کے ساتھ ساتھ. اسی بیچارے کو ڈاکٹر غلام جیلانی نے کہا تھا کہ دو قرآن ہیں کائنات میں، ایک قرآن وہ جس کی ہم یہاں تلاوت کر رہے ہیں اور ایک قرآن وہ جو پوری کائنات میں پھیلا ہوا ہے. یہ اس نے کہا تھا، اس میں کچھ اس نے زیادتیاں کی، اس بات کے کہنے میں آگے بڑھ گیا تو علماء کرام نے اس کو فتوی کفر دے دیا. لیکن وہ سمجھانا یہی چاہ رہا تھا کہ اللہ کی اصل دلیل جو ہے یہ پوری کائنات ہے، یہ اس کا قرآن ہے. کچھ آیتیں یہ ہیں اور کچھ آیتیں وہ ہیں. یہ آیتیں پڑھی جاتی ہیں، وہ آیتیں دیکھی جاتی ہیں. آیت کا مطلب نشانی. یہ آیتیں پڑھی جاتی ہیں، وہ آیتیں دیکھی جاتی ہیں. تو اس کو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے. مثلا میں تسالون شروع کر رہا ہے، انداز اللہ تعالیٰ کا انداز دیکھیں بات سمجھانے کا جو ہوتا ہے. یہ آپ سے کس چیز کے بارے میں جھگڑ رہے ہیں؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اختلاف کر رہے ہیں، اللہ کے بارے میں، آخرت کے بارے میں اختلاف کر رہے ہیں. اما تسالون، بڑے سوالات کر رہے ہیں. ان نبی العظیم الذی ہم فیہ مختلفون، کلا سیعلمون، سب پتہ چل جائے گا. ثم کلا سیعلمون، ہاں ہاں سب پتہ چل جائے گا. الم نجعل الارض مهادا، اے انسانوں کہ ہم نے تمہارے لیے زمین کو فرش نہیں بنا دیا ہے؟ فرش، پیر نہیں چلتے تمہارے اس کے اوپر، رہتے ہو تم اس کے اوپر. زمین اندر سے اتنی گرم ہے کہ اس پہ پلوٹونیم میں پگھل جاتا ہے لوہا، تو کیا پلوٹونیم پگھل جاتا ہے اس کے اوپر 5000 فارنہائٹ پہ جو پگھلتا ہے. ذرا سا کھول لیجیے آپ، لوہا پگھل جائے گا. کیا آئرن کیا وہ پگھل جائے گا، اتنی گرم ہے. لیکن اوپر سے تو گرم نہیں ہے، یہ ذرا سا چھلکا جو ہے 10 میل کا، یہ گرم کیوں نہیں ہے؟ یہ ٹھنڈا کیوں؟ اس لیے کہ یہ زمین میہاد بن جائے تمہارے لیے، میہاد گہوارا بن جائے تمہارے لیے. تمہارے سمندر سارے سوکھ جاتے اگر زمین اندر سے گرم نہ ہوتی. زمین اندر سے گرم ہے، سمندروں کو واپس کر دیتی ہے گیسز کی شکل میں، یہ اوپر چل کے ٹھنڈا ہو کر پھر سمندر تمہیں بیک ہو واپس ہو جاتے ہیں، تم ریٹرن ہو جاتے ہیں تم. اور تم زمین پر جی سکتے ہو ٹھنڈی زمین کے اوپر، یہ میہاد ہے تمہارے لیے. تو ہم نے نہیں بنا دیا تمہارے لیے، اتنا انتظام کیا ہے. لگتا نہیں تمہیں کہ اللہ تعالیٰ تمہاری زندگی حفاظت کرنا چاہتا ہے؟ الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا، اور زمین کو ہم نے پہاڑ ٹھوک دی ہیں اس پہ میخ بنا کر تاکہ زمین ڈولنے لگے. ڈولے نہیں تم کو لے کر کے، پہاڑ نہ ہوتے اگر تو سارے بر اعظم سمندروں میں بہ جاتے ہیں جتنے بھی ہیں. یہ فولڈ ہیں پہاڑ جو روکے ہوئے ہیں زمین کو، یہ سارے بہ جاتے ہیں، جتنے ممالک ہیں سب سمندروں میں بہ جاتے ہیں یا ڈوب جاتے ہیں. تو ہم نے انہیں ٹھوک دیا تاکہ تمہاری حفاظت کر سکیں. وخلقناکم ازواجا، اور تم یہ بات نہیں دیکھتے کہ ہم تمہیں عورت اور مرد دونوں برابر کی تعداد میں پیدا کرتے ہیں؟ یہ نہیں سوچتے تم یہ کون کر رہا ہے پلاننگ دنیا میں؟ ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ عورتیں چوکنی ہو جائیں اور مرد جو ہے کم ہو جائیں؟
जितनी औरतें पैदा हो रही हैं इतनी हमारी की जरूरत पूरी हो रही है, जितनी औरतें चाहिए जितने मर्द चाहिए उतनी ही पैदा कर रहे हैं हम। दुनिया में 1000 औरतें पैदा होती हैं तो 1000 के आसपास मर्द भी पैदा होते हैं, पूरी दुनिया का यही है इतना। तो कौन पैदा कौन यह प्लानिंग कर रहा है बैठकर कि नहीं साहब इतनी औरतें पैदा होनी है इतनी मर्द पैदा होने हैं, क्या तुम कर रहे हो जाके मां के पेट में? कौन कर रहा है? खलकनाकुम अज़वाजा, हमने तुम्हें जोड़ा बना करके पैदा किया है, जोड़े के हिसाब से पैदा किया है। वजअलना नौमकुम सुबाता वजअलना लैला लिबासा वजअलना नहारा माशा, नींद को तुम्हारे लिए सामान्य राहत बनाया है, रात को तुम्हारे लिए लिबास बनाया है और दिन को तुम्हारे लिए कारोबार का वक्त बनाया है। ऐसा प्लानिंग की है अल्लाह ताला ने, दिन को काम करो खूब जी भर के और उसके लिए रोशनी का मुकम्मल इंतजाम, सूरज है मौजूद ताकि तुम्हें लाइट की कमी की शिकायत ना हो, और चूंकि दिन भर के काम से थक गए हो इसलिए अब तुम्हें चाहिए सुकून अंधेरा, तो खुदा ने उस रोशनी को वापस ले लिया है ताकि तुम सुकून के साथ सो सको। तो हमने तुम्हारे लिए रात को आप सामान्य राहत बना दिया, ठंडा बना दिया उसको, फिर ठंडा है आराम से ताकि सो सको तुम। वो बनीना फौकुम समन शिदादा वजअलना सिराजन वहाजा, ये रोशन चिराग जो गर्म है, जो रोशन भी है और वहाज भी है, तुम्हारी फसलें भी पका रहा है तुमको रोशनी भी दे रहा है सूरज, सिराजन वहाजा वह अंजलना मिनल मुअसराति माअन सज्जाजा। और फिर ये कि इन निचड़ती हुई बदलियों से, मुअसरात निचड़ती हुई जिनसे बूंदें निचड़ के आती हैं, अरबी में असीर कहते हैं वो जो असीर जो जिसको निचोड़ते हैं, जैसे आप रस निचोड़ लें गन्ने का उसे असीर कहते हैं। तो मौसरात बादल जो है ये निचड़ के एक एक बूंद फेंकते हैं आपके ऊपर, महान सज्जाजा छमाछम सज्जाजा छमछम की आवाज आती है। तो देखिए कितना परफेक्ट लग बोला अल्लाह ताला ने मौसरात। आज के साइंसदान बिल्कुल यही कहते हैं कि पानी है नहीं कि गिर पड़ता है धारे की शक्ल में, बूंद बूंद निचड़ के आती है उसके अंदर से, उसके लिए मौसरात ही गलत मौजू है। मंजलना मिनल मौसरात महान सज्जाजा لنخرج به حبا ونباتا وجنات الفافا, اور اسی پانی سے حب اور نبات دونوں, یعنی تمہاری غذا بھی تمہارے جانوروں کی غذا بھی, دونوں اللہ تعالیٰ پیدا کر رہا ہے. وجنات الفافا, اور پتوں میں لپٹے ہوئے گلستہ پیدا کر رہا ہے. یہ کس کی گلکاری ہے, کس کی گلکاری ہے؟ یہ الفاف, یہ لفافے جو پیدا ہو رہے ہیں, کلی در کلی در کلی, اور اندر پینٹنگ ہے اللہ تعالیٰ کی. اگر یہ صرف, میں نے پچھلے ہفتے کہا تھا کہ گلقند بنانے کی بات نہیں ہے, سائنسدان تو اتنا ہی دیکھ رہا ہے کہ گلاب گلقند کے کام آتا ہے, لیکن اگر صرف گلقم کے کام آتا ہے اور یہ اللہ کی دلیل نہیں ہے اور اللہ کا صحیفہ نہیں ہے تو اس پر پینٹنگ کیوں ہے اتنی نازک؟ یہ اس بات کو سمجھانے کے لیے کہ ایک اللہ ہے جس نے مجھے بنایا ہے, اس نے مجھے نکھت دی ہے, اس نے مجھے خوشبو دی ہے. تو خدا تعالیٰ نے اس کو دلیل قرار دیا ہے, تلک حجتنا, یہ ہماری دلیل تھی کہ کائنات مشاہدہ فطرت, اس سے اللہ کو پہچانو, اللہ کی عظمت کو پہچانو. آتیناها ابراہیم علی قومہ نرفع درجات من نشاء, ہم جس کے درجے چاہے بلند کرتے ہیں, یعنی کس کے بلند کرتے ہیں؟ ان کے بلند کرتے ہیں جو کائنات کے مشاہدے میں خدا کے وجود کو, خدا کی عظمتوں کو تلاش کرتے ہیں. ان کے نرفع درجات من نشاء, جس کے اسی گمراہ قوم کے اندر پیدا ہوئے ابراہیم علیہ السلام, اسی میں رہتے تھے اور چار سورج انہی کی طرح دیکھتے تھے, لیکن یہ اس نظر سے دیکھتے تھے کہ یہ میرے اللہ کا صحیفہ ہے جو پوری کائنات, اس لیے ان کو اس سے خدا ملتا, خدا کی عظمت کے نشان ملتے تھے, اور ان کی بدنصیب قوم کو نہیں ملتے تھے. خدا جس کو چاہے اس کے درجے بلند فرماتا ہے, جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے درجے بلند کیے. آپ اس جاہل قوم میں پیدا ہوئے اور اس میں جو پوری کوئلوں پر ڈھیر تھی اور اس میں آپ ہیرے کی طرح چمک رہے تھے اکیلے. رات کو اٹھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو نماز میں جو آیت پڑھتے تھے وہ کیا تھی؟ آدھی رات کو اٹھتے آپ آسمان کے ستاروں کو دیکھتے آپ, اور اس کے بعد آپ پڑھتے تھے ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب, یقیناً اے اللہ زمین و آسمان کی پیدائش میں, دن اور رات کے آنے جانے میں سمجھداروں کے لیے بہت نشانیاں ہیں تیری. لآیات لأولی الالباب, بہت نشانی, آسمان کے تاروں کو دیکھ کر خدا کی عظمت دل میں بیدار. تو ہم جس نرفع درجات من نشاء, ہم جس کو چاہیں, جس کے درجے چاہیں اس کے درجے بلند کر سکتے ہیں. ان ربک حکیم علیم, یقیناً تیرا رب حکیم بھی ہے اور علیم بھی ہے, یعنی جانتا ہے کہ کس میں کیا صلاحیت ہے اور جانتا ہے کہ کس صلاحیت سے کس طرح کام لینا چاہیے. حکیم ہے, اس صلاحیت کو استعمال کیسے کرنا چاہیے یہ جانتا ہے, اور علیم ہے کس میں کیا صلاحیت ہے وہ یہ جانتا ہے. حکیم علیم, ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے نوازا اور ان کا درجہ بلند فرمایا, نرفع درجات من نشاء, اس لیے کہ ابراہیم علیہ السلام میں وہ صالح عنصر تھا طبیعت میں ان کی, کہ وہ اپنی قوم کی ہدایت کر سکتے تھے اور اپنی قوم کو یہ کلمہ حق
ان میں اللہ تعالیٰ نے بیان کی قوت استدلال کی طاقت صلاحیت عطا فرمائی تھی, تو ہم نے ان کی ذمہ داری دی. ان ربک حکیم علیم. ووہبنا له اسحاق ویعقوب, اور ہم نے یہ کرم فرمایا ابراہیم کے اوپر, ان کا درجہ بلند فرمایا ہم نے, تو ہم نے یہ کرم کیا کہ خالی انہی کا درجہ نہیں, خالی ذاتی فضل انہی کو نہیں دے دیا, بلکہ ہم نے ان کو بیٹے دیے ایسے جو انہی کا پیغام ہدایت لے کر کے رہے, یعنی ان کی اولاد بھی ان کو عطا کی اور اولاد کو بھی نبی بنا دی. خالی ذاتی اعتبار سے ان کو نہیں نواز دیا, مقصد ان کی ذات کو برقرار رکھنا نہیں تھا, مقصد تو اس پیغام کو باقی رکھنا تھا. اس لیے ہم نے اسحاق اور یعقوب ان کو عطا کیے نبی بنا کے, کلن ہدینا, ان سب کو ہم نے اپنی ہدایت دی, یعنی اپنی نبوت عطا فرمائی. ونوحن ہدینا من قبل, اور صرف بیٹے نہیں, ان کے یہاں تو بیٹوں کو ہدایت دی اور آبا و اجداد کو بھی ان کی ہم نے ہدایت دی تھی. نوح ان کے, حضرت ابراہیم السلام کے آبا و اجداد میں ہیں, اسحاق اور یعقوب ان کی اولاد میں ہیں, یہ تمام ایک ای خانہ ہمہ آفتاب است, یہ پورا ایک چین ہے ہدایت کی شروع سے آخر تک. ومن ذریتی کیا موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کو پیدا کیا, تو ان تینوں کو الگ الگ اللہ تعالیٰ نے کس معنی کا بیان فرمایا, اس پہ آپ غور فرمائیں. داؤد اور سلیمان علیہ السلام, تو یہ خدا کے وہ دو پیغمبر ہیں بنی اسرائیل کے, ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں, جن کو اللہ تعالیٰ نے سلطنت اور شوکت عطا فرمائی. سلیمان علیہ السلام بادشاہ تھے, داؤد علیہ السلام بھی بادشاہ تھے, دونوں کو اللہ تعالیٰ نے بادشاہی اور سلطنت اور عظمت عطا فرمائی, مقام شکر سے نوازا. اللہ کا شکر, اللہ کا دیا سب کچھ تھا ان کے پاس, سب کچھ تھا ان کے پاس اللہ کا دیا, ایک عظیم سلطنت خدا نے عطا فرمائی تھی. آج بھی حضرت سلیمان علیہ السلام کی جو باقیات ملتی ہیں, ان کے بنائے ہوئے جو مکانات ہیں, ان کی بنائی ہوئی جو بھٹیاں ہیں, آج کی جو ماڈرن بالکل بھٹیاں ہیں پگھلانے کی دھاتوں کو, حضرت سلیمان علیہ السلام کی بھٹیاں اس میں عیار کی ہیں, اس میں عیار کی ہیں. اسی ان جابر میں ان کی ایک بھٹی نکلی ہے سلیمان علیہ السلام کی, اتنی عظیم ہے دھاتیں پگھلانے کی وہ بھٹی, کہ آج کل کی جو بڑی بڑی بھٹیاں ہیں ان کی ٹکر کھاتی ہے وہ, اتنی عظیم سلطنت خدا تعالیٰ نے عطا فرمائی. حضرت سلیمان علیہ السلام کو, داؤد علیہ السلام کو, تو یہ دونوں اس بات کی علامت ہے کہ انسان اچھے اور خوشگوار حالات میں اور طاقت کے اور سلطنت کے حالات میں رہ کر کس طرح خدا کا بندہ بنتا ہے. اور ایوب اور یوسف علیہ السلام یہ وہ ہیں جو مشکلات میں پروان چڑھے ہیں دونوں, ان کے پاس ایوب علیہ السلام کے اوپر تمام مصائب آئے, سب کچھ چھن گیا ان کا, سب کچھ چھن گیا, مال و دولت سب کچھ چھن گیا ان کا. ایسا داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام کے ساتھ نہیں ہوا, لیکن ایوب علیہ السلام کا سب کچھ چھن گیا, اپنے بھی روٹ گئے, اپنے بھی جدا ہو گئے جو اپنے عزیز تھے, لیکن خدا تعالیٰ کی ناشکری نہیں کی, صبر کیا. اگر داؤد اور سلیمان شکر کی مثال ہیں, تو ایوب اور یوسف صبر کی مثال ہے دونوں. یوسف علیہ السلام کو بھی ان کے بھائیوں نے کنویں میں پھینک دیا, نوچ کے پھینک دیے گئے وہ ایک جنگل میں, سلطان جنگل میں پروان چڑھتے رہے, غلام کے حصے سے پلتے رہے, اور خدا تعالیٰ نے بعد میں ان کو کامیاب کیا اور نوازا, صبر کا سلا دیا, ایوب علیہ السلام کو ان کے صبر کا سلا دیا. تو یہ یوسف علیہ السلام اور ایوب علیہ السلام یہ صبر کی مثال ہیں, اور موسیٰ اور ہارون یہ کس چیز کی مثال ہے, یہ ایک قوم کو صبر کے مقام سے شکر تک لے جانے والی جدوجہد کی مثال ہے. وہ بنی اسرائیل جو کچلے ہوئے تھے اور جس سے حکومت و سلطنت چھین لی گئی تھی, ان دونوں حضرات نے جدوجہد کر کے ایک بار پھر ان کی سلطنت ان کو واپس لوٹائی. یہ کشمکش اور جدوجہد کی مثال ہیں دونوں. تو یہ تین مثالیں ہیں, ایک اس میں شکر والے لوگ ہیں, ایک صبر والے, اور ایک وہ جنہوں نے اپنی قوم کی حالت کو صبر کی حالت سے شکر کی حالت میں بدل دیا, یہ ہیں موسیٰ اور ہارون علیہ السلام. تو خدا تعالیٰ نے الگ الگ تذکرہ فرمایا تینوں کا, اسحاق و یعقوب و ایوب و یوسف و موسیٰ و کذلک نجزی المحسنین, اور ہم احسان والوں کو, احسان قرآن کریم کی ایک اصطلاح ہے, احسان سے مطلب یہ نہیں کسی بھی احسان کر دیا والا, اردو والا احسان نہیں ہے, یہ قرآن کریم کی اصطلاح ہے, یعنی کام کو حسین ڈھنگ سے کرنا, بہتر ڈھنگ سے کرنا, حسن کہتے ہیں خوبصورتی کو, احسان کام کو حسن کے ساتھ کرنا, جو اس کے کام کا سب سے بہتر بیسٹ جو طریقہ ہو وہ ہے احسان. تو یہ احسان جو والے جو ہوتے ہیں ہم ان کو یہی صلہ دیا کرتے ہیں, مصیبتوں میں بھی جو بہتر رویہ ہے وہ اپنائیں, اور جو نعمتوں میں بھی بہتر رویہ اپنائیں, اور جو جدوجہد کے مراحل میں بھی بہتر رویہ اپنائیں, ان کو ان کی محنتوں کا صلہ ضرور ملتا ہے, ضرور ملتا ہے. داؤد علیہ السلام اور جناب سلیمان علیہ السلام تو تھے خدا کے, یعنی سلطنت ان کے پاس تھی, بعد میں اللہ نے ایوب و یوسف علیہ السلام کو بھی عطا فرمایا عزت کا مقام و سب کچھ ان کو دیا, اور موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کو بھی سب کچھ عطا فرمایا.
تو تینوں کو اللہ تعالیٰ نے جزا عطا فرمائی, اس لیے کہ یہ جن حالات میں بھی رہے احسان کے ساتھ رہے, یعنی جو بہتر رویہ ہو سکتا تھا نبرد آزما ہونے کا حالات سے اس کو اپنایا. وہ زکریہ و یحییٰ و عیسیٰ و الیاس, اور ہم ہی نے ان کی اولاد میں زکریہ یحییٰ عیسیٰ اور الیاس کو بھی بھیجا. یہ چاروں کس چیز کی مثال ہے؟ یہ چاروں جو ہیں درویش ہیں. حضرت زکریہ علیہ السلام, یحییٰ علیہ السلام, عیسیٰ اور الیاس علیہ السلام درویش, نہ دولت نہ کوئی مصیبت نہ کوئی جد و جہد ان کی زندگی میں. یہ درویش صفت فقر اور فقر تبتل والے, الگ بالکل دنیا کے دھندوں سے الگ تھلگ رہے اور مخلوق خدا کو خدا کا پیغام پہنچاتے رہے, درویش فطرت لوگ. کل من الصالحین, یہ سارے کے سارے لوگ جو تھے خدا کے صالح بندے تھے. یعنی اس درویشی اس فقر کے باوجود بھی جو انہوں نے اپنا رکھی تھی, یہ خدا نہیں بن گئے تھے بلکہ بندے تھے. کوئی یہ نہ سمجھے درویش خدا ہو جایا کرتے, یہ نہیں بلکہ خدا کے صالح بندے تھے. اسماعیل والیسع ویونس ولوطا, اور یہ اسماعیل یسع یونس اور لوط ان سب کو ہم نے بھیجا اپنے اپنے وقتوں میں رہنما مرشد بنا کر. وَكُلًّا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ, اور ہم نے ان کو دونوں جہانوں پر فضیلت بخشی. ہر ایک کو دونوں جہان پہ کیسے بخشی جائے گی فضیلت؟ دونوں جہان پہ فضیلت بخشی گئی ہے کیا مطلب ہے؟ یعنی اپنے اپنے زمانے میں, اپنے زمانے میں سب سے افضل ترین انسان تھے جو جس دور میں مبعوث ہوئے. وَمِنْ آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ وَاجْتَبَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اور ان کے آبا اجداد میں, ان کی ذریتوں میں, ان کے بھائی بندوں میں ہم نے ان سب کو چن لیا اور ہم نے ان کو صراط مستقیم کی جانب ہدایت کی. معلوم ہوا کہ چنا جاتا ہے پیغمبر سلیکٹ ہوتا ہے, الیکٹ, یعنی یہ نہیں کہ اپنی کوشش جد و جہد سے, اپنی جد و جہد سے پیغمبر نہیں بنا کرتا ہے کوئی, بلکہ یہ اللہ کا انتخاب ہوتا ہے, استفاء ہوتا ہے. اسی حضور علیہ وسلم کا نام ہے محمد مصطفیٰ, یعنی خدا کے چنے ہوئے مصطفیٰ, اللہ کا انتخاب. سارے پیغمبر مجتبہ ہوتے ہیں, یعنی اللہ کا انتخاب ہوتے ہیں. جو کچھ بھی ان کو خدا تعالیٰ معجزات عطا فرماتا ہے وہ اس لیے کہ خدا کے پیغمبر نے, خدا نے انہیں چنا ہے. کوئی یہ نہ سمجھے کہ بڑے درویش ہیں, بڑے نیک ہیں, بڑے صالح ہیں, اس لیے جو ہے وہ معجزات والے بن گئے, اس لیے چاند کے ٹکڑے کر دیے, اس لیے آگ نے نہیں جلائے ابراہیم علیہ السلام کو, کہ بہت نیک بندے تھے اللہ کے, بڑے ایمان یقین والے تھے, اس لیے آگ نے جلا سکی ابراہیم علیہ السلام کو, اور اس لیے پانی نہ ڈبو سکا نوح علیہ السلام کو, اور اس لیے چھری نہ کاٹ سکی اسماعیل علیہ السلام کو, بڑے نیک تھے. ایسی بات نہیں, یہ تو مجتبیٰ ہوتے ہیں, اللہ کی طرف سے چنے ہوئے لوگ ہوتے ہیں, ان کے اوپر دوسرے کو قیاس نہیں کیا جا سکتا. یہ کوئی قصبی چیز نہیں ہے کہ آپ قصب کر لیں اس کو. میں بھی جو ہے اگر خوب نمازیں پڑھ لوں اور رات کو نفلیں پڑھ لوں اور میں بھی کر لوں تو میری بھی انگلی سے چاند کے ٹکڑے ہونے لگیں گے, ایسا نہیں ہوگا کبھی بھی. یہ تو خدا کے پیغمبر ہوتے ہیں جو مجتبیٰ و مصطفیٰ ہوتے ہیں, اللہ کی طرف سے وہ چنے جاتے ہیں اس مقصد منصب خاص کے لیے. اور اللہ تعالیٰ کیوں چنتا ہے یہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے. نرفع درجات من نشاء, فرما دیا کہ جس کا درجہ ہم چاہیں بلند کرتے ہیں, ہم ان میں چھپے ہوئے جوہر پہچانتے ہیں. حکیم علیم, ہم حکمت والے ہیں, علم والے ہیں. کس کی شخصیت میں کون سا جوہر پنہا ہے یہ ہم جانتے ہیں, یہ اللہ تعالیٰ شاہ فرما دیا. وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, ہم ان کو صراط مستقیم کی جانب ہم نے ہدایت کی. تو یہاں پر نکرہ استعمال کیا گیا, صراط صراط المستقیم ہونا چاہیے تھا عربی قاعدے کے اعتبار سے, الى صراط المستقیم ہونا چاہیے, الى صراط مستقیم ہے. یہ اس کی شان دکھانے کے لیے عربی کے اسٹائل ہے, نکرے میں لے آتے ہیں, اسلام کو اڑا دیتے ہیں جب کسی چیز کی شان دکھانا ہوتی ہے. خدا کی راہ جو ہے یہ کوئی ایسی دھگیا مگیا راستہ نہیں ہے, یہ عظیم شان راستہ ہے. الى صراط مستقیم, یہ ایک عظیم شان راستہ ہے جسے خدا کی راہ پہ چلنے کی توفیق ہوئی, اس کو دونوں جہان کی نعمتیں اور کامیابیاں مل گئیں. ذالک عطا اللہ یہدی بھی من یشاء من عبادہ, یہ اللہ کی ہدایت تھی, ان کی اپنی رہنمائی نہیں تھی اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ خدا کی ہدایت تھی. اور اللہ نے جس کو چاہتا ہے اس کو یہ اپنا پیغام دے دیا کرتا ہے دنیا تک پہنچانے کے لیے. وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اگر وہ خدا کے ساتھ شرک کا رویہ اختیار کرتے ان کی ساری کاروائیاں برباد ہو جاتی. یہ سارے مقام اس لیے ملے ابراہیم علیہ السلام کو اور ان کی ذریت کو اور ان کی اولاد کو, اس لیے ملے کہ وہ توحید کی راہ پر گامزن تھے اور توحید کے دائی تھے,
اور اگر شرک کی راہ پر وہ گامزن ہوتے یا شرک کو اپناتے تو نہ یہ امامت عالم کے درجے پر فائز ہو سکتے تھے, نہ یہ دنیا کو رہنمائی ہدایت دے سکتے تھے, نہ کسی کو صحیح راستے پر لا سکتے تھے. جو مشرک ہے وہ کتنا ہی بڑا ریفارمر ہو انسان کو ہدایت نہیں دے سکتا. ولو اشرکوا لحبط عنہم, اگر یہ شرک راوی اختیار کرتے تو انسان کی سیرت میں اتنا بڑا انقلاب نہیں لا سکتے تھے, ان کی ساری کوششیں برباد ہو جاتی. معلوم ہوا کہ جو توحید والے ہیں وہی دنیا کو سیدھی راہ دکھا سکتے ہیں اور وہی دنیا کا کردار بنا سکتے ہیں اور شرک والے نہیں بنا سکتے. ولو اشرکوا لحبط عنہم ما کانوا یعملون, تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ شرک والے ہوتے تو سب کچھ برباد ہو جاتا, یہ کچھ بھی نہ کر پاتے, نہ کسی کو ہدایت دے پاتے, نہ انسانوں کو راہ راست دے صراط مستقیم کا راستہ دکھا پاتے. اور ظاہر اس میں یہ بھی اشارہ پنا ہے کہ جب خدا کا یہ سخت اصول اپنے پیغمبروں کے لیے ہے تو ہمارے رب کے لیے کیوں نہیں؟ یہ تو خدا پیغمبروں کے بارے میں کر رہا ہے کہ اگر وہ شرک کرتے تو برباد جاتی ہیں ان کی ساری کوششیں, تو ہم اور آپ کی تو بالکل, ہم آپ تو ہیں کس شمار میں, ہم کیا کسی کو رہنمائی دیں گے, کیا کسی کو سیدھی راہ بتائیں گے ہم اگر ہم شرک کی راہ پر چلیں گے, جب خدا کے پیغمبروں کے لیے سلسلہ نہیں ہے, اس میں ان کے لیے کوئی ایگزمپشن نہیں ہے. ولو اشرکوا لحبط عنہم ما کانوا یعملون اولئک الذین آتیناہم الکتاب والحکم والنبوۃ, یہ وہ لوگ ہیں رسول جن کو ہم نے کتاب دی اور حکم دیا اور نبوت دی. کتاب دی جس میں خدا کی رہنمائی لکھی ہوئی ہے, حکم یعنی کتاب کو سمجھنے کا ذہن, حکم کا مطلب ہوتا ہے ذہن, ذہن کتاب کا مطلب کیا ہے, موجودہ حالات پر اسے ہم کیسے منطبق کر سکتے ہیں, یہ ہے, اس کو کہتے ہیں حکم عربی میں. اور یہی چیز جب مستقل ملکہ بن جائے تو اس کو کہتے ہیں حکمت. جب آدمی کی طبیعت بن جائے کہ ہمیشہ قرآن کریم کی آیت کو یا اللہ کی کسی کتاب کی آیت کو دیکھ کے پہچان لے کہ اس میں اللہ تعالیٰ کیا بات بتانا چاہتا ہے, یہ ہے حکمت. تو پیغمبروں کو ہم نے اپنی کتاب بھی دی اور اس کتاب کا منشا سمجھنے کی صلاحیت بھی دی, والنبوۃ, اور اس کتاب پر عمل درآمد کرانے اور تنفیذ کرانے کے لیے انہیں ریکگنیشن بھی ہم نے دی. نبوۃ یعنی اس کے لیے انہیں ہم نے ریکگنائز کیا کہ ہاں تم اس کو نافذ بھی کر سکتے ہو. تینوں چیزیں ہم نے دی, کتاب دی, اس کو منطبق کرنے اور اپلائی کرنے والا ذہن دیا, اور اس کو اپلائی کرنے کے لیے ہم نے سینکشن بھی دی. تینوں چیزیں دی, ایک لذین آتے نام الکتاب والحکم والنبوۃ, تینوں چیزیں ہم نے ان لوگوں کو دی. تو معلوم ہوا کہ نبوت اس لیے دی جاتی ہے تاکہ اللہ کی کتاب کو سمجھ کر اس کو حالات پر منطبق کیا جائے, تبھی تو یہ چین بنتی ہے. اللہ کی کتاب کو سمجھا جائے حالات حاضرہ کی تناظر میں اور اس کو پھر امپلیمنٹ کیا جائے, اس کا اس لیے ہوتی ہے نبوت, اس لیے دی جاتی ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ تینوں کو جو ہے لائن سے تذکرہ کرا تینوں باتوں کو, اولئک الذین آتیناہم نام الکتاب والحکم والنبوۃ فإن یکفر بها هؤلاء, اگر آج کوئی انکار کر رہا ہے اس حقیقت کا, نہیں مان رہا کوئی خدا کی کتاب کو زندگی کا آئین بنانے کے لیے تیار نہیں ہے, اپنی اس کے آگے سر جھکانے کے لیے تیار نہیں ہے, یہ لوگ مشرکین مکہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر تیار نہیں ہوتے, فقط وکلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين, تو ہم نے ایک قوم کو اس کا ذمہ دار بنا دیا ہے وہ ان کی طرح کفر نہیں کرے گی. ایک قوم کو اس کا ذمہ دار بنا دیا ہے, وہ اس کتاب کو اٹھائے گی, اس کو نافذ کرے گی, اس کو لے کر دنیا کے گوشے گوشے میں جائے گی, تمہاری طرح انکار نہیں کرے گی. یعنی کون قوم ہے وہ؟ صحابہ کرام کی قوم. فقط وکلنا بها, تم انکار کرتے ہو بھلے انکار کرتے رہو, اللہ کا یہ قانون ہے, اللہ تعالیٰ اپنی کتاب لے کر کے اور اپنے نبیوں کو لے کر کسی کے پیچھے طواف نہیں کرایا کرتا ہے. تمہیں انکار کرنا ہے, تم شوق سے انکار کرو, اللہ کی کتاب کو مانو نہیں, جھٹلاؤ, انکار کرو, تمہارے اوپر ڈیپینڈ نہیں ہے خدا کی کتاب. ہم نے ایک قوم کو اس کا نگراں بنایا ہے, اس میں اس بات کی بشارت بھی ہے. وکلنا عربی میں وکیل کے لفظ کہتے ہیں اس کو, جو پورا آپ کی طرف سے سارا معاملہ اپنے اوپر لے لو. وکیل صاحب جو ہوتے ہیں عدالت میں, بس آپ کا معاملہ پیش کرتے ہیں, سب کچھ وہی ہو جاتے ہیں, جو بات وہ کہتے ہیں وہ آپ کی بات مانی جاتی ہے. نگراں, ذمہ دار, آپ کے ہول سول مالک آپ کے معاملے کا, اسے کہتے ہیں وکیل. تو قرآن کریم صحابہ کرام کو وکیل قرار دے رہا ہے, وکلنا بها, اس کا مطلب یہ کہ قرآن کریم کے نفاذ اس کو اٹھانے کی مکمل ذمہ داری صحابہ کرام کو سونپی جا رہی ہے, جس میں اس بات کی بشارت پوشیدہ ہے کہ صحابہ کرام اس بات کے اہل ہوں گے کہ اس کو نافذ کر کے دکھائیں گے. وکلنا بها, کیونکہ خدا نے ان کو پورا نگراں اور محافظ بنایا ہے, اس کا ذمہ دار اس کتاب کا, اور جب ذمہ دار بنایا ہے تو ذمہ داری کا منشا ہی یہ ہے کہ اس کتاب کو وہ پھر نافذ کر کے بھی دکھائیں گے, تبھی تو ذمہ داری پوری ہوگی. ہم نے اس کا ذمہ دار بنا دیا ہے. اب کوئی بھی آپ کو دیں کہ بھائی شادی ہو رہی ہے کہ پانی پلانے کا ذمہ دار ہم نے ان کو بنا دیا ہے, مطلب یہ کہ سب کو پانی یہی پلائیں گے, اگر پانی کسی کو نہیں ملے گا تو ان سے پوچھیں گے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے فقط وکلنا بها, ہم نے اس کتاب کا ذمہ دار بنا دیا ہے ایک قوم کو,
لیسو بہا بھی کافرین, جو تمہاری طرح جھٹلانے والی نہیں ہے. تو ہم نے ذمہ دار بنا دیا صحابہ کرام کو اس دور میں, جبکہ صحابہ کرام گنے چنے ہیں, انگلیوں پہ گن سکتے ہیں آپ خدا تعالیٰ کتنا بڑا وعدہ فرما رہا ہے. اس کتاب کا ذمہ دار, جو اپنے آپ کو حدر لناس کہہ رہی ہے تمام انسانوں کی ہدایت, اس کا ذمہ دار بنا دیا گیا ہے ان لوگوں کو. یہ اس کتاب کو اٹھائیں گے, کلنا بیا قوم لیسو بیا کافرین, تمہاری طرح انکار کرنے والے نہیں ہیں یہ. اور یہی خدا کا یہ بھی سمجھ میں آتا ہے کہ جب ایک قوم خدا کی کتاب سے اعراض کرنے لگتی ہے تو خدا تعالیٰ کسی دوسری قوم کو اٹھا دیتا ہے. اسے ضرورت نہیں ہوتی ہے کہ کسی کے آگے ہاتھ جوڑے. قرآن کو, اللہ کے دین کو کسی خاص قوم کی ضرورت نہیں ہے. اگر آج امت محمدیہ مسلم اس کتاب کو لے کے نہیں اٹھتی ہے اور اس سے اعراض کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں ہے. وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ, تم اگر نہیں لیتے تو اللہ تعالیٰ قومیں بدل سکتا ہے, دوسری قوم کو لیا ہے, اس کا کام تو چلتا رہے گا. ان اللہ لا یرید بهذا الدین بالرجل الفاجر, حضور نے ارشاد فرمایا ایمان والے اس دین کو لے کے اٹھیں گے تو خدا فاسقوں سے کام لے لے گا, لیکن اس کو غالب کر کے دکھائے گا. بالرجل الفاجر, خدا کا کام ہے, خدا کا مشن ہے, یہ پورا ہوگا. تو اللہ تعالیٰ کفر و ایمان کس کا ہے کیا ہے, اس سے خدا کوئی بحث نہیں. اگر آپ کو نہیں ہے یہ ذمہ داری اٹھانا, خدا تعالیٰ کسی بھی قوم کے اوپر ذمہ داری ڈالے گا, اس کو کم کر کے دکھائے گی. فقط وکل نہ بیاہ قوم لیسو بیاہ بھی کافی نہیں. آگے اور مزید اشارہ ہے اس کی طرف, اولئک الذین ھدی اللہ فبی ھداہ مقتدی. اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ خدا کی ہدایت ہے, آپ تو اس کی پیروی کیجیے. آپ کی نہیں ہے یہ, آپ کی رہنمائی نہیں ہے, آپ کا ریفارمیشن نہیں ہے, یہ اللہ کی رہنمائی ہے. آپ اس تک پہنچائیں گے دوسروں تک, بس آپ خود اتباع کریں گے اس کا. فبی ھداہ مقتدی, پیچھے چلیے اس کے, مقتدی بنیے اس کے. یہ میری دی ہوئی رہنمائی ہے اور آپ اس کے پیچھے چلیے. ابھی خدا ہوں, یہ سب پیغمبروں کو جتنے کو میں نے دی, یہ سب میری دی ہوئی رہنمائی تھی. ایک ہی بات تھی, نوح علیہ السلام کے پاس آئی, کہ ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئی, کہ یعقوب اور یوسف اور ایوب ان سب کے پاس آئی, داؤد اور سلیمان کے پاس آئی, کہ بعد میں ان کی آبا اور اخوان اور ذریت کے پاس آئی, وہ سب ایک ہی بات تھی. اللہ کا دین ہمیشہ ایک ہی رہا ہے, تبدیل نہیں ہوا. جو چیز تبدیل ہوئی ہے وہ ہے شریعت, دین خدا کا کبھی تبدیل نہیں ہوا, یہ یاد رکھیے. ایک ہے اللہ, ایک ہے, قیامت کا دن آئے گا, خدا کے فرشتے ہیں, ہمیں سب کو بننے کے بعد اٹھنا ہے. تمام رسول خدا کے پیغام لے کر کے آتے ہیں, خدا ہدایت کے لیے رسول بھیجا کرتا ہے. اللہ کا کلمہ بلند ہونا چاہیے, کفر کو سرنگو ہونا چاہیے, ظلم مظلوم کی مدد ہونی چاہیے, ظالم کا ہاتھ روکنا چاہیے, اور اللہ کے دین کو سلمت کرنے کے لیے جدوجہد ہونی چاہیے. تمام زندگی کے ہر معاملے میں خدا کی ہدایت قبول کرنا چاہیے. یہ ہے خدا کا دین جو ہر دور میں رہا ہے. خدا کے لیے جو احکامات آئے ہیں اس حکم کی تابع داری میں, مثلا نماز, کسی کے لیے پانچ وقت آ گئی تو کسی کے لیے زیادہ آ گئی تو کسی کے لیے کم آ گئی, یہ شریعتیں ہیں, یہ تو بدلی ہیں قوموں کی طبیعت کے اعتبار سے, لیکن خدا کا دین کبھی نہیں بدلا. دین کبھی نہیں بدلا ہے, شریعتیں بدلی ہیں, دوا کبھی نہیں بدلی ہے, اس کی کوانٹٹی بدلتی رہی ہے. کبھی کسی کتنی دے دی گئی, کبھی کتنی دے دی گئی, لیکن دوا وہی رہی ہے. کسی کو کتنی دے دی گئی, کسی کو کتنی دے دی گئی, دوا وہی رہی, دین وہی ہے ہمیشہ. شریعتیں بدلی ہیں, لوگ سمجھتے ہیں دین بدل گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بانی اسلام کہہ دیتے ہیں, حضور کو بانی اسلام کہہ دیتے ہیں کہ بانی اسلام نے یوں فرمایا, نعوذ باللہ من ذلک, یا دین محمدی کہہ دیتے ہیں. تو دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں ہے یہ, سمجھا. رضیت باللہ ربم وبالاسلام دینا وبمحمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ ہمارا رب ہے, اسلام ہمارا دین ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے رسول ہے. اسلام یہ وہ دین ہے جو ہمیشہ رہا ہے, یہ دین ہے. تمام خدا نے سارے پیغمبر کو مسلمان کہا ہے, ابراہیم علیہ السلام کو کہا گیا کہ وہ مسلمان تھے. انی وجہت وجی الذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین, یا آگے کہتے ہیں کہ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین لا شریک لہ وبذلک امرت و انا اول المسلمین. ابراہیم علیہ السلام نے کو مسلمان کہہ رہے ہیں, اپنی اولاد سے کہہ رہے ہیں, اس قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین. نوح علیہ السلام کے لیے کہا جا رہا ہے, یہ سارے مسلمان ہیں, اسلام ہمیشہ سے رہا ہے, دین وہی ہے, اس کا نام اسلام ہے, یہ کبھی بدلا نہیں ہے. بانی اسلام نہیں ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, کوئی فاؤنڈیشن نہیں ڈال دی ہے آپ نے, کوئی نیا لے کے چلے ہوئے پنتھ ایسا نہیں ہے حضور کی, فاؤنڈیشن ڈالی ہے اسلام کی آپ نے. اللہ کا دیا ہوا دین ہے, حضور نے تو اس کا اقتداء کیا ہے. فبی ھداہ مقتدی, اس کا اقتداء کیا ہے, اور سارے پیغمبروں کے پاس یہی دین آیا ہے, ہر ایک کے پاس, چاہے وہ آدم علیہ السلام ہو کہ نوح علیہ السلام ہو. ہاں, شریعتوں میں تبدیلی ہوئی ہے, شرائع جو ہیں وہ حالات کے اعتبار سے ہوتے ہیں, حالات کے اعتبار سے قوموں کے, اللہ تعالیٰ نے تھوڑا تھوڑا معمولی ترمیم امینڈمنٹ کیا ہے احکامات میں, اس کا نام دین نہیں ہے. دین کو عمل کرنے کے لیے جو مخصوص احکام مقرر کیے گئے ہیں چند, اس میں کچھ تبدیلی ہوئی ہے, دین ہمیشہ ایک رہا ہے.
اولئک الذین ھدی اللہ فبی ھداہ مقتدی قل لا اسلکم علیہ اجرا, اور آپ یوں بھی ان سے بتا دیں کہ مجھے تم سے کچھ نہیں چاہیے, کچھ نہیں چاہیے. کبھی یہ سمجھو کہ میں اپنی ذاتی سلطنت کے لیے, ذاتی حکومت کے لیے, مادی منافع کے لیے کر رہا ہوں. یہی الزام تھا حضور علیہ وسلم کے اوپر, آپ اپنی حکومت کے لیے کر رہے ہیں سارا کا سارا جو کچھ بھی کر رہے ہیں, آپ تو بادشاہ بننا چاہتے ہیں عرب کے. یہ تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم الزام جو تھا کہ یہ شخص جو ہے سب کو اللہ کے نام کے اوپر جمع کر کے اپنے آپ بادشاہ بننا چاہتا ہے. آپ نے فرمایا قل لا اسلکم علیہ اجرا, مجھے تم سے کچھ نہیں چاہیے, دولت سلطنت اپنے لیے نہیں کر رہا ہوں کچھ بھی. ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو جب تشریف لے گئے دنیا سے تو صرف ایک پیالہ تھا آپ کے پاس, مکان بھی آپ کے ذاتی کوئی نہیں تھا, آپ کی بیویوں جو تھیں ازواج مطہرات ان کے کپڑے بھی پھٹے ہوئے تھے, آپ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے حجرے میں تھے, اور اس روز چراغ گھر میں جلانے کے لیے تیل حضرت عائشہ نے ادھار منگوایا تھا یا مستعار کسی سے منگوایا تھا. جس روز, جس رات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری شب تھی دنیا میں, اس رات چراغ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی اہلیہ ازواج مطہرہ کو منگوانا پڑا تیل اس کے لیے, تھا نہیں آپ کے پاس, قرض منگوایا. یہ تھا دنیا سے یہ حاصل کیا. لیکن بدخواہ یہ الزام لگاتے رہے جیسے آج بھی لگاتے ہیں, جو اسلام کے غلبے کی بات کرتا ہے اس کو کہتے ہیں یہ تو حکومت اور سیاست کی بات کرتے ہیں, ان کا مقصد تو حکومت ہے, سیاسی ہیں یہ لوگ, بس ان کا دینی سے کوئی مطلب نہیں ہے, دینداری کو تعلق نہیں, یہ تو سیاست سے حکومت سے اقدار دلچسپی ہے, بس وہی جو حضور اقسم الزام تھا. حضور اقسلم اپنے اقدار کی بات نہیں اسلام کے اقدار کی بات کرتے تھے, اسلام کے غلبے کی, اللہ کا, اللہ کی سلطنت بندوں کے اوپر, نہ کہ میری سلطنت بندوں کے اوپر. یہی ہے آج بھی اس کا مطلب, جب کبھی اسلام کے اقدار کی بات کی جاتی ہے تو اس کا مطلب مسلم قوم کا اقدار نہیں ہوا کرتا ہے یا ہمارا اپنا اقدار نہیں ہوا کرتا ہے, اللہ کا اقدار دنیا کے اوپر, یہ مطلب ہوتا ہے. اور یہی تو اسلام کا مطلب ہے, اسلام کا مطلب اللہ کے آگے جھک جانا, یہی تو اقدار کا مطلب ہوتا ہے, خلوف السلم کافہ. اور لوگ اس کو یہ مس انٹرپریٹ یعنی مس گائڈ کر دیتے ہیں لوگوں کو, سارے بھائی یہ تو دوسرا تصور دین ہے, یہ ان کا مطلب کچھ دینداری سے نہیں ہے, بس اقدار حکومت یوں کر کے اس کو پیش کر دیتے ہیں. ٹھیک وہی بات جو مشرکین مکہ یا ابو جہل حضور کے بارے میں کہا کرتا تھا. وہ فرما دیا قل لا اسلکم علیہ اجرا, فرما رہے میں نے اپنے لیے کب کیا مانگا ہے. اور یہی ہم بھی کہتے ہیں, ہم جب اس اسلام کو پیش کرتے ہیں ہم نے کس سے کیا مانگا ہے, کیا مانگ رہے ہیں, کیا دے رہے ہیں آپ ہمیں, جو بلا جی بات کر رہے ہیں, کیا ووٹ مانگ رہے ہیں, کیا سیٹ مانگ رہے ہیں, تو کچھ بھی نہیں کہہ رہے, پھر بھی الزام یہی ہے. اللہ اسلکم علیہ اجرا, میں تم سے کچھ نہیں مانگتا, ان و الا ذکرا للعالمین, یہ تو ایک یاد دہانی ہے, یاد دہانی ہے, انوا الا ذکرا, یاد دہانی کس بات کی, کہا کہ کیا بھول گئے ہم جو ہمیں یاد دلا جا رہا ہے, بھول یہ گئے ہم کہ ہمارا دل خدا کو مانگتا ہے, خدا کے آگے جھکنا چاہتا ہے, ہمارا دل بار بار ہمیں اندر سے کچوکتا رہتا ہے کہ یہ سب نہیں ہے, ان کے آگے سر جھکاؤ, جھوٹے بتوں کے آگے سر جھکاؤ, پیڑوں کے آگے یا انسانوں کے آگے سر جھکاؤ یا کسی کے اقدار تسلیم کرو, یہ ہمارا دل ہم سے سرگوشی کرتا ہے. اور یہ قرآن ہماری اسی بھولی ہوئی بات کو ہمیں یاد دلاتا ہے جو ہمارا دل ہمیں سمجھاتا رہتا ہے. ذکرا, یاد دہانی, وہ چیز جس کو تم بھول جاتے ہو بار بار زندگی کے ہنگاموں میں, اور جو بار بار تمہارا دل تم سے کہتا ہے کہ انسان تجھے بس اپنے اللہ کے آگے جھکنا چاہیے اور کسی کے آگے نہیں. جب کبھی مشکلات کے اندھیرے ہوتے ہیں اس وقت تم اپنے ہاتھ اللہ کے لیے پھیلاتے ہو اور کسی کے آگے نہیں پھیلاتے, جب کشتی بھنور میں پھنس جاتی ہے اس وقت اللہ کے آگے روتے ہو کسی کے آگے نہیں روتے, تمہارا دل جانتا ہے کہ کون ہے تمہارا حقیقی مالک, لیکن تم اس کو بھول جاتے ہو زندگی کے ہنگاموں میں. اور قرآن ہے ذکرا جو تم کو یاد دلاتا ہے کہ وہ ہے تمہارا حقیقی مالک. ذکرا یہ تو ایک یاد دہانی ہے, للعالمین اور سب کے لیے, سارے کائنات کے لیے, سارے جہانوں کے لیے. تمہیں اگر یاد نہیں آتا اپنا خدا تو کوئی پرواہ نہیں, کوئی خالی تمہارے لیے تھوڑی ہے, تم چلے جاؤ گے آنے والی قومیں اس سے رہنمائی پائیں گی, کیونکہ پوری دنیاوں کے لیے ہے. مستقبل میں جتنے بھی عالم آئیں گے, جتنے بھی انسان آئیں گے دنیا کے گوشے گوشے میں, شاہد نہیں مانتے تو غائب مانیں گے. جو سننے والے آج قرآن کو سن رہے ہیں ان کی سمجھ میں نہیں آنے والی نسلیں تسلیم کریں گی, ماں باپ کی سمجھ میں نہیں آئے گا, نسلیں سر جھکائیں گی. ان الا ذکرا, یہ تو ایک یاد دہانی ہے, تم نہ سمجھو تو للعالمین ساری کائنات کے لیے ہے, خالی تمہارے لیے تھوڑی ہے, بھلے ہی تم اس کو ٹکرا دو نہ تسلیم کرو. ان و الا ذکرا للعالمین, یہ ہماری دلیل تھی جو ہم نے ابراہیم کو عطا کی اس کے قوم کے مقابلے میں, اور ہم جس کے درجے چاہے بلند کر دیتے ہیں, کیونکہ اللہ جانتا ہے کہ کون مستحق ہے, اور سب کچھ ہر چیز سے وہ باخبر ہے, حکمت والا ہے اور باخبر ہے.
اور اسی لیے ہم نے ابراہیم کو بعد میں اسحاق و یعقوب عطا کیے, ہم نے ان سب کو ہدایت بخشی, اور ان سے پہلے ہم نے نوح کو ہدایت بخشی تھی, اور ابراہیم کی ذریت میں ہم نے داؤد و سلیمان کو پیدا کیا, ایوب اور یوسف کو پیدا کیا, موسیٰ اور ہارون کو پیدا کیا, احسان والوں کو ہم ایسے ہی بدلہ دیا کرتے ہیں, زکریہ یحییٰ عیسیٰ اور الیاس کو ہم نے ان کی نسل میں پیدا کیا, اور یہ سارے خدا کے نیک بندے تھے, اسماعیل یسع یونس اور لوط کو ہم نے پیدا کیا, اور ان سب کو ہم نے تمام جہانوں پر فضیلت بخشی, اور پھر ان کے آبا و اجداد میں, ان کی اولاد میں, ان کے بھائی بندوں میں ہم نے عظیم لوگ پیدا کیے, ان سب کو ہم نے چنا تھا, اور ہم نے ان سب کو صراط مستقیم کی طرف ہدایت دی تھی, یہ سب اللہ کی ہدایت تھی, اور اللہ جس کو چاہے اپنی ہدایت اپنے بندوں میں سے عطا کرے, اگر یہ لوگ بھی شرک کرتے تو ان کے بھی سارے کام برباد ہو جاتے. یہ وہ لوگ تھے جن کو ہم نے کتاب عطا کی اور سمجھ عطا کی اور نبوت عطا کی, پھر اگر آج انکار کرتے ہیں یہ لوگ تو ہم نے ایک ایسی قوم کو اس کا ذمہ دار بنایا ہے جو ان کی طرح انکار کرنے والی نہیں ہے. یہ وہ لوگ تھے جن کو اللہ نے ہدایت دی, اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس ہدایت کا اقتدا کیجیے, اس کی مقتدی بنیے, اور کہہ دیجئے ان سے کہ میں تم سے کسی معاوضے کا طلبگار نہیں ہوں, کہ یہ قرآن تو ایک یاد دہانی ہے اور سارے عالمین کے لیے. کوئی سوال اس درس کے بارے میں؟ تو آج کل جو خانقاہوں میں تصوف ہیں وہ بھی یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جو ہم دعوت دین دے رہے ہیں اور جو مطلب ہمارے ہمارے میں سارے دین ہونے چاہیے اس طریقے سے. نہیں وہ جو تھے یہ پیغمبر جو ہے زکریا علیہ السلام یا یحییٰ علیہ السلام, درویش کا مطلب یہ ہے کہ یہ زہد ان کے اوپر بہت زیادہ طاری تھا, زہد کا عالم, دنیا کسی چیزوں سے رغبت نہیں تھی, دلچسپی نہیں تھی, حسور کہا گیا قرآن کریم, دلچسپی اور رغبت نہیں تھی, اس کا مطلب اس سے نہیں ہے, دین کے مشن کے تعلق سے کیا رویہ ہونا چاہیے اس کے مطلب تک تعلق نہیں ہے. آج کل کے درویش تو کہتے ہیں کہ دین کے غلبے کی جدوجہد سے دستکش ہو جانا یہ نام رحمانیت ہے, یہ نہیں اس معنی میں نہیں, یہ اس معنی میں تھے کہ یہ دنیا سے رغبت نہیں رکھتے تھے, دنیا کی چیزوں سے کہ اچھا پہنے کہ اچھا کھائیں, حالانکہ یہ ممنوع نہیں ہے, یہ چیز ممنوع نہیں ہے, لیکن ان حضرات کو اس چیز سے دلچسپی نہیں تھی, ان چیزوں سے دنیا اللہ سے لو لگائے ہوئے تھے یہ حضرات, تو ان کے اندر گویا شان درویشیت تھی. لیکن جہاں تک یہ چیز ہے کہ حق کے لیے تو جیت دیے گئے یہ لوگ, تو حضرت زکریہ تو آر ایس جیت دیے گئے, یحییٰ علیہ السلام خود یہ بھی شہید کیے گئے, تو ان کے لیے تو انہوں نے قربانی دی. درویش کا مطلب ہی نہیں کونے میں جا کے بیٹھ گئے تھے کہیں, مطلب یہ ہے درویش, میں نے اگر میں نے صحیح لفظ بولا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ زہد جس کو زاہد کہتے ہیں, تبتل جس کو قرآن کریم میں کہا گیا ہے, دنیا میں دل لگا ہوا نہیں تھا, اللہ سے دل لگا ہوا, اللہ سے لگ لگی ہوئی تھی, دنیا کی چیزیں ملیں دور ہی رہتے تھے, دنیا کی چیز استعمال نہیں کرتے تھے زیادہ, شاندار ٹھاٹ باٹ کی زندگی نہیں گزاری, جبکہ سلیمان علیہ السلام کی زندگی ٹھاٹ باٹ کی تھی, داؤد علیہ السلام کی زندگی ٹھاٹ باٹ کی تھی, وہ ٹھاٹ باٹ سے رہے, لیکن انہوں نے بہت درویشی کے ساتھ گزاری زندگی, رکا سوکا کھا کے. جی جی یعنی نہیں, یہ تو مسئلہ بہت دفعہ آ چکا ہے, شرک کا جو لفظ ہے وائٹ میں ابراہیم علیہ السلام کے بیان ہی میں, ابراہیم علیہ السلام کا بیان ہی میں یہ واضح کر چکا ہوں کہ بتوں سے روکنے کا مطلب کیا تھا ابراہیم علیہ السلام کا, خالی یہ مطلب نہیں تھا کہ بت پرستی نہ ہو, بلکہ اگر بات خالی اتنی ہوتی کہ بت پرستی نہ ہو تو نمرود کیوں خفا ہوا, نمرود جو بادشاہ تھا اس نے کیوں ابراہیم علیہ السلام کو آگ ڈال دی, اس کا تعلق نمرود کو کیا پریشانی ہے, اگر کوئی آدمی بت کو نہیں پوج رہا ہے تو نمرود کیوں پریشان ہے, بادشاہ نمرود اس لیے پریشان ہے کہ ابراہیم علیہ السلام جو دعوت دے رہے ہیں وہ توحید کی دے رہے ہیں, شرک سے بچنے کی, اور کہہ رہے ہیں ان مورتوں کو مت پوجو, یہ جو چاند دیوتا کی علامت ہے اور وہ مندر جو چاند دیوتا کا مندر ہے جس کے پجاری چیف جسٹس بھی وہی ہیں, سپریم کورٹ بھی وہی ہے, اور وہی سیاسی وہ بھی رکھتے ہیں کہ بادشاہ کو وہی نامنیٹ کرتے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر اس بت پرستی کا یہ سچویشن ختم کر دیا جائے, ان بتوں پہ حملہ کرنے کا مطلب یہ تھا, تو وہ مندر ختم ہو جائے,
جہاں سے بادشاہ بنتے ہیں اور جہاں سپریم کورٹ بنتی ہے, اور جب وہ مندر ختم ہو جائے گا تو پھر بادشاہ کس کو کہاں سکشن ملے گی. یہ ہے مسئلہ, سنسکرتی کا مسئلہ تھا کہ یہ کون دے گا ہمیں. تو یہ اصل حملہ ہمارے پر کر رہے ہیں. یہ جان دیتے گویا شرک کی رینج وہاں تک جا رہی تھی, نمرود تک جا رہی تھی. شرک خالی اتنا ہی تھا کہ پتھر کے آگے سر نہ جھکانے کا مسئلہ تھا, بلکہ اس کا پورا اخبار خطرے میں پڑ رہا تھا اس, اس لیے اس نے پکڑوا لیا ابراہیم علیہ السلام کو اور آگ ملوا دیا. تو جب ہم شرک غلط بولتے ہیں توحید کا, تو یہ پوری زندگی کو گھیرتا ہے. اللہ کو ایک, اللہ ایک ہے, توحید کا مطلب ہے اللہ ایک ہے. کیا مطلب ہے اللہ ایک ہے؟ یہ کوئی گنتی کا سوال نہیں ہے, میں اس کو پہلے بھی کہہ چکا ہوں. ایک ہے تو سبھی کہتے ہیں ایک ہے, دو کون کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ دو تو کسی نے نہیں کہا, دو کون کہہ رہا ہے؟ گاڈ ہے, ایک ہی تو ہے سبھی کے نزدیک, دو بھی ایک ہی کہتے ہیں خدا. اس کی صفات تین مانتے ہیں, شیو اور یہ جتنی بھی ہیں تین صفات میں خدا ظہور کرتا ہے. خدا تو ایک ہی ہے, پرمیشور تو ایک ہی ہے. تو جب ایک ہے تو پھر اس پہ زور قرآن کریم دے رہا ہے توحید کے اوپر. تو اس کو میں بتا چکا ہوں کہ توحید ایک ہے کا مطلب یہ ہے ہر چیز کا مرکز اور ملجا ماوا ہے وہی ایک ہے, بس یہ مطلب ہے. یعنی وہ ایک ہی مرکز ہے جہاں سے ہمیں ہر چیز لینی ہے, اور دوسرا کوئی نہیں ہے. ہمارے سارے جذبات کا, اطاعت کا, ہر چیز میں اطاعت اسی کی کرنی ہے, مذہب میں, زندگی میں, ہر چیز میں. یہ ہے توحید کا مطلب. دو نہیں ہے کہ یہ چیز وہاں سے لے لو, یہ چیز وہاں سے لے لو, یہ چیز وہاں سے لے لو. بھائی اولاد مانگنی ہے تو اللہ میں سے مانگ لو خالی, اور جو دیگر چیز اوروں سے مانگ لو. دیگر چیزیں جو ہے اطاعت کرنی ہے نماز میں تو اللہ کی اطاعت کر لو, کیونکہ اللہ نے نماز پڑھنے کو کہا ہے. اور چیزوں کو جو کہا ہے اللہ نے یہ بھی کرو یہ بھی کرو, تو اس میں کسی اور کی اطاعت کر لو. ایسا بانٹ لو زندگی کو. تو یہ ایک ہونا نہیں ہوئے, تو دو کر دیا آپ نے, ٹکڑے کر دیا. جان قرآن عظیم زندگی کی تقسیم کر دیا آپ نے, آدھی زندگی اللہ کے حوالے, آدھی زندگی دوسروں کے حوالے. وہ خدا ایک ہے بس, ساری زندگی اسی کی ہے. زندگی بھی ایک ہے, خدا بھی ایک ہے, لہٰذا یہ زندگی اسی کا حق ہے اور اسی کے حوالے ہونی چاہیے. عمل